अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तज्जियों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम जफ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, गर्दिशी कर्जा 50 खरब, 1700 अरब के महसूलात पर हुक्म इम्तनाही, PIA कर्ज 825 अरब, बिजली चोरी 1500 अरब, इदारों का खसारा 600 अरब है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि सूरत-ए-हाल गंभीर और चैलेंजेस होशरुबा हैं। तो फिर मैं क्या करूं? अच्छा, ये शुक्र है कि शहबाज शरीफ साहब ये नहीं कहा कि शबाना रोज मेहनत करेंगे और फिर इसको जन्नत बना देंगे और फिर इसको एशियन टाइगर बना देंगे। फजूल बात है। अब ये जो सूरत हाल गंभीर और होशरुबा चैलेंजेस और फलाना, ये हालात बंदा पूछे किसने पैदा किए हैं? मुझे कोई आई डोंट नो व्हाट इज रॉन्ग विद देम और व्हाट इज रॉन्ग विद मी। ये दो ही तो चिंबड़े रहे हैं और इसके दरमियान अगर कुछ हुआ है उसकी जिम्मेदारी भी इन्हीं पे है। और देखो बात सुनो, दो तीन बातें समझने की हैं। आप आर्मी चीफ को, वो जहाज में बैठा है, आप उसको सैक कर रहे हो, वो तो चपेड़ा खाने वाला केस है। अगर तुम इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हो, कॉन्फिडेंट हो, तुम्हें पता है वजूहात क्या हैं, तो उसको प्रॉपर तरीके से एम ही बाटे फाड़े के लिए आके लंडे तो ले आके तमगे लगाते। बीच में जो कुछ हुआ वो भी आपकी जिम्मेदारी है। को खुदा का खौफ करो। 40 सालों से चिमटे हुए दो लोग, मतलब उनको आपस में बांट लो। आप लोग आपस में, बीच में अगर कुछ हुआ है, यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट। मैं हमेशा ये कहता हूं कि इस मुल्क का सियासतदान, ये बड़ा आसान काम है जी, मुदाखलत हो गई फलाना। मुदाखलत तुसी की कर दे हो, करते क्या हो? व्हाट डू यू डिलीवर? अपनी माल दौलत, तो कारोबार करते नहीं आप। आपके ज़रबें लगती हैं सरमाए को। आप तो होल टाइम पॉलिटिशियन हो। होल टाइम पॉलिटिशियन तो और बेचारा को काम कर नहीं सकता हमारे हालात में। अच्छा, और ये जो आपने कबाली की है, गर्दिशी कर्जा तो बिजली चोरी, तो खुदा मतलब चोरी इस मुल्क में कोई खबर है? देखो, पाक सरजमीन शादबाद, आम आदमी ना मुराद, ये इनकी टोटल कमाई है। ये सब टोपी ड्रामे दिखाने के लिए, माल बनाने के लिए, वोट बैंक और नोट बैंक, बस इनकी कोई तरजीह नहीं है। और एक बात मैंने पहले भी की थी, ये किसी सियाने की बात है, मुझे नाम याद नहीं, कि अपने तराने को तरमीम करके देखो। अब आपका जो कौमी क्या तराना है जी, उसमें आप पुकारते हो साया खुदाए जुल जलाल। उसका जलाल है कि इस तरह के लोग इस मुल्क को चिमटे हुए हैं। कमाल की बात है। ये इसको जुल कमाल कर दो, शायद कोई पता नहीं, आई डोंट नो कि इससे कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा। लेकिन मुझे ये, जब मैंने पढ़ा था कई साल पहले, मैं सोच में पड़ गया था कि अगर लफ्ज़ों का कोई तासीर होती है, कोई असर होता है, तो शायद ये बददुआए हुए इन लोगों से हमारी जान छूट जाए। कबाली में तो ये हो गया, वो हो गया, क्या रोज का रंडी रोना है? रंडी बेवा को कहते हैं जी। तो बेवकी का आलम है पूरे मुल्क में। इसलिए ये महसूलात पर फलाना मत, चोरी चकारी, बर्फ पिघलती है जैसी, अगर जहरीली होगी तो नीचे तक जहरीला पानी आएगा। इन लोगों ने मुल्क की इकॉनमी को छोड़ो, अखलाकियात बर्बाद की, उसके नतीजे में इक्तिसादियात बर्बाद हुई। ये कहानी समझ नहीं आती, चूँकि ये बिल्कुल इनकी सूरत हाल होती है वो क्लैरिकल किस्म की, उसी 2+2। ये कहानी गवर्नेंस और चीज़ है। चलें आगे। हसन साहब, आपने बर्फ़ पिघलने की बात की। पहले विफाक और खैबर पख्तूनख्वा सूबे में मुज़ाहमत का तासुर मिला। अब प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर की मुलाकात के बाद मुफाहमत का दरवाज़ा खुलता महसूस हो रहा है। आप मुज़ाहमत और मुफाहमत को किस तरह से देखते हैं? नहीं, किस तरह से नहीं, हम आप जब ज़िंदगियाँ गुजारते हैं तो वो मुफाहमत और मज़ाहमत के दरमियान का नाम है ज़िंदगी। इंसान तो पैदा होते ही मरना शुरू कर देता है। हम बर्थडेज मनाते हैं। उसी एक आदमी की मौत का प्रोसेस उस वक्त शुरू होता है जब वो जन्म लेता है।
وہ مرنا شروع کر دیتا ہے. 60 میں مرے, 70 میں, 80 میں, 100 میں, 110 میں, 120 میں. اچھا دیکھو بات سنو, زندگی کیا ہے, کس کس بینک بینک. آئی واز اے اسکول گوئنگ اسٹوڈنٹ. ہمیں انگلش موویز کی عادت ہمارے والد لے کے جایا کرتے تھے, بڑا باکس ریزرو ہونا, یہ وہ سارا تو پڑی ہوئی تھی. میں میرا خیال ہے 6 7ویں میں ہوں گا, لائل پور میں ایک فلم ریلیز ہوئی, کس کس بینک بینک. اس کا وہ جو سینما اونر تھے انہوں نے ترجمہ بڑا مزیدار کیا. اس زمانے میں ٹانگاس پہ رکھ کے نا, وہ تانگیاں تے وہ بورڈ لا کے دے شہر چ پھردے ہوں سی. تو انہوں نے اس کا ترجمہ کیا تھا انگریزی فلم کس کس بینک بینک کا, چمی چمی ٹھا ٹھا. اب ذاتی زندگی میں یہ دونوں چیزیں چمی چمی ٹھا ٹھا یہ ساتھ ساتھ چلتی ہیں, کبھی جپھی جپھی, کبھی ٹڈا ٹڈا, کبھی چمی چمی, کبھی ٹھا ٹھا. ہر رشتے میں دیکھ لو تو یہ چلتا ہے, نارمل بات ہے. زندگی اسی چیز کا نام ہے, چمی چمی ٹھا ٹھا. اب دیکھو نا آصف زرداری اور یہ اپنا یہ شرفا, زر اور شر کا ملاپ دیکھو, کبھی انتڑیاں نکال رہے ہیں, کبھی جفیاں ڈال رہے ہیں. اب کیا کریں, یہ چمی چمی ٹھا ٹھا نہیں ہے. آپ لے کے بیٹھ گئے ہو علی امین گنڈا پور کو, وہ ٹھیک ہے, کوئی شرم حیا نہیں. گالی ایک دوسرے کو دیتے وقت بھی نہیں شرماتے, ایک دوسرے کی خوشامد کرتے وقت بھی نہیں شرماتے. ایک بس چھوڑو, ٹھیک ہے, زندگی اسی کا آگے نام ہے, چلو بہت خوب فرمایا حسن صاحب. دوسری طرف تحریک انصاف کے رہنما بیرسٹر علی ظفر نے کہا ہے کہ سنی اتحاد سے اتحاد کا فیصلہ درست نہیں تھا. عمران خان سے پوچھا تو جواب ملا, وحدت المسلمین سے اتحاد کا فیصلہ تبدیل نہیں کیا, یہ ہماری غلطی تھی. مس کمیونیکیشن کہاں اور کیسے ہوئی کچھ پتہ نہیں چلا. تو اس میں کون سی ایسی بات ہے؟ دنیا کی تاریخ میں تو کسی کو نہیں جانتا جس نے غلطی نہ کی ہو. بڑے سے بڑا آدمی آئنسٹائن ساری زندگی ویلا رہا ہے, ایک دو کام اس کے کلک کر گئے. اس طرح نیوٹن, باقی ساری زندگی کیا ہے. دیکھو غلطی کرنا جرم نہیں ہے, انڈیویجولز بھی کرتے ہیں, ہم جیسے عام لوگ بھی. غلطی کو دہرانا. دیکھو اب علامہ اقبال, ان کی بھی ڈیورس ہوئی تھی, ان کا ایک بیٹا ہے آفتاب اقبال, اس کا پتہ نہیں زندہ ہے مر گیا بیچارہ, وہ کوئی کسی کو علم ہی نہیں. تو اتنا سینسیبل آدمی, اتنا انٹلیکچوئل دانشور آدمی, کیا ہوا ایک رشتے کا انجام. تو غلطیاں ہوتی ہیں, ریپیٹ کرنا وہ ذرا احمقانہ بات ہے. باقی ٹھیک ہے, یہ اتنے بڑے چنگڑ خانے میں اس طرح کا دھندا بھی گندا, اس میں غلطیاں ہو جاتی ہیں, اور تھوڑی ہوئی ہیں. اتنی لمبی فہرست ہے. ایک بات میں آپ کو بتاؤں, یہ ابھی جب آپ شہباز شریف کی بات کر رہے تھے میرے ذہن سے پھر وہ بات نکل گئی. ایک بات بتاؤں کہ یہ جو بھی گردشی قرضے, تب مرچے گردشی قرضے جو ہیں, یہ کون ہے اس کے پیچھے. اور یاد رکھنا, اس ملک کے دانشور کو, سیاسی دانشور جو بنتے ہیں, ان کو کک سمجھ نہیں. دیکھو جب عمران خان پالیٹکس میں آیا, ایج کئی سال کم, ورلڈ کپ نیا, شوکت خانم نیا, کسی نے گھاس نہیں ڈالی. وہ عمران خان ان لوگوں سے, لوگوں کی, عوام کی نفرت کی پیداوار ہے. بات سمجھنے کی کوشش کرو. اور اگر پچھلے الیکشن میں نا جنہوں کہتے ہاتھ پوانا کسی نے پوایا, تو پہلے کیوں نہیں پوایا ہاتھ. آپ اس کو کہتے ہیں نا کوئی ہاتھ پوا دے مینوں, جنہیں خود بھی پنڈ چکن دا جدشت ہوتا ہے, تو اسی ہاتھ پوان دے ہو. پہلے کیوں نہیں انہوں نے عمران خان کو ہاتھ پوایا؟ بیکاز ہی واز ناٹ وائبل. عمران کو اگر انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا ہے تو اس وقت کیا ہے جب وہ وائبل ہو گیا. آپ کو کیوں نہیں کرتے؟ کیا کسر ہے ان میں سے؟ اکثریت سے تو آپ پڑھے لکھے ہو, کیوں؟ اور تھوڑے تکے کھاندے پھر دے. عمران نے خود تھوڑے تکے کھاندے. یہ محمود رشید کا جملہ ہے کہ ہن تو ایک سیاسی لاش ہے عمران جی نو اسی لے کے پھر رہے ہیں. یہاں تک تو نوبت آئی تھی. اب عمران کی مقبولیت کے پیچھے اس کا گلیمر نہیں, اس کے پہلے کئی سال اٹھا کے دیکھ لو, ایک سیٹ دو والی بارش کوئی نہیں تھا. بتدریج عوام کے دلوں میں یہ
یہ جو لوگ اس وقت نظر آ رہے ہیں ان کے خلاف نفرت، بغض، حقارت اس پہ کیپٹلائز کیا تھا. تو یہ بھرل چھوڑو، یہ جو بات ہے نا ملکی حالات فلانا، ملکی حالات نہیں. عمران بھی تمہاری پیداوار ہے. تم ڈیلیور کر رہے ہوتے، تمہارے للے تللے نہ ہوتے، تمہارے ایون فیلڈ نہ ہوتے، تم یہ نہ کہتے، نوبت ہی نہ آتی کہ جی میرے اگر بیانڈ انکم اگر میرے اثاثے ہیں تو کسی کو کیا. یہ تو ننگا اعتراف ہے اپنی کرپشن کا. پھر آپ اگر لوگوں میں کھڑے ہو کے کہتے ہو، بھوکے ننگے لوگوں میں خود کو حکمران خاندان، یہ آل دیز تھنگس. اب اربوں خربوں کی جائیدادیں ہیں جو ٹیٹیاں میٹیاں بعد میں پتہ چلا نا قوم کو کہ یہ تو واقعی فرشتہ صفت لوگ ہیں. ان کی نفرت کی، ان سے نفرت کی پیداوار ہے عمران کا عروج، اور پھر وہی غلطیاں دہرا رہے ہیں. چلو بالکل درست کہا حسن صاحب. نیکسٹ خبر پہ چلتے ہیں. سابق وفاقی وزیر محمد علی دورانی نے کہا کہ نواز شریف کو چوتھی مرتبہ پرائم منسٹر لگانے کے لیے لندن سے بلایا گیا لیکن انہیں آٹے کے تھیلوں پر لگا دیا گیا. ابھی کچھ دن پہلے ایک صحافی نے مریم نواز سے سوال کیا کہ آٹے کے تھیلوں پر نواز شریف کی تصویر کیوں؟ تو مریم نواز کا جواب سنیں کہ حکومت کس کی ہے. یہ کیسا جواب ہے؟ بچگانہ جواب ہے، امچور جواب ہے. میں اس جواب پہ کامنٹ کرتا ہوں. کیا ضرورت تھی؟ مریم اپنے باپ کی بہترین تصویر خود ہے. وہ لڑکے تو آپ دیکھتے ہی ہو ٹی وی شی وی پہ، وہ محنتی ہے، ہارڈ ورکنگ ہے، فوکسڈ ہے، اچھا بول چھوڑ لیتی ہے، باقی تو قابل نہیں. تو باپ کی تو ایک ہی تو تصویر ہے اس خاندان میں، خود. تمہاری حکومت ہے، تم دے رہی ہو، کیا ضرورت ہے؟ یہ چیزیں ہیں جو دل میں قدورتیں، نفرتیں، کرختیں پیدا کرتی ہیں، حالانکہ اس سے کوئی پازیٹو بات نہیں ہوگی. وہ بھائی ان داتا لکھ دو ساتھ تو یہ کافی تھا. لیکن یہ ایک عجیب و غریب قسم کی صورتحال ہے. لیکن چلو، that speaks a lot, that says a lot about. اب پتہ نہیں، I don't know کیا شرم آتی ہے. ہر آدمی جو اس کو تھوڑا اللہ پاک نے کو دل میں درد دیا ہے وہ اپنے طور پہ کرتا ہے، اوائڈ کرتا ہے وہ کہ میں اپنا کٹ نہ کروں ادھر یا میں نہ دوں. بندہ طریقہ ایوالو کرتا ہے کہ بھئی اس طرح کرو. آپ اگر کسی کو قرض دیتے ہوئے بھی اگر آپ شرماؤ تو پھر آپ انسان ہو. آنکھیں نہ ملاؤ. کسی ضرورت مند کو دیتے وقت ایک عجیب طرح کی کوفت ہوتی ہے. میں تفصیلات میں نہیں جاتا، یہ ٹھیک نہیں ہے. بہرحال اس کا انجام بھگت رہے ہیں، پھر نہیں سیکھ رہے. کمال دے. حکومت کس کی ہے؟ حکومت کس کی؟ حکومت اللہ کی. واہ. کل پتہ نہیں کس نے کہاں ہونا ہے، کون سی قبر میں، کون سی جیل میں. یہ بھٹو نے کہا تھا نا آئی ایم دا اونلی سیکریٹ کاؤ ان دس کنٹری. پھر کیا ہوا؟ تارا مسیح. حکومت کس کی ہے؟ حکومت کسی کی نہیں ہے. یہ بڑی بے وفا ہے، یہ بڑی بدچلن چیز ہے حکومت. یہ کبھی کسی کی نہیں ہوئی. فرعونوں سے شروع کرو تو زارز آف رشیا تک آؤ، اوٹومن سے شروع کرو، بنو امیہ سے شروع کرو، بنو عباس سے شروع کرو. دیکھو تو صحیح، یہ چھنال ہے، یہ چڑیل ہے. حکومت کس کی ہے؟ جب اندر تھے تب کس کی تھی؟ اب آئندہ جب کہیں ہونا ہے تب کس کا؟ کوئی شے نہیں. حضرت عمر کا ایک جملہ سنو. امیر المومنین عمر بن خطاب کہتے یہ جو حکمرانی اس سے بہتر تھا میں وہ چارہ ہوتا، وہ گھاس ہوتا جسے کوئی اونٹ کھا کے اپنے جسم سے خارج کر دیتا. حکومت کس کی ہے؟ حکومت کا دی ہے بھائی. کوئی اندر ہے، کوئی باہر ہے، کوئی اگے ہو. آپ خواجہ صاحب نے بڑی اچھی ایک بات کی تھی کہ جب ہم اقتدار میں ہوتے ہیں تو پولیس آگے آگے، باہر ہوتی ہیں تو پولیس پیچھے پیچھے. تو میں نے اس پہ تبصرہ کیا تھا کہ ہوش ہی کر لو. اس گند چ ضرور پینا ہے تسی. آپ آگے آگے نہ لگاؤ، تمہارے پیچھے پیچھے بھی نہیں آئیں گے.
खोता हूँ, नॉर्मल खूबसूरत सी जिंदगी। उधर लिफ्ट में सदर फंसा होता है या जो भी है वो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में से किसी एक का, तो लोगों से प्यार से मिल रहा था ये वो। तो एक लोकल ने हम जैसे किसी विजिटर से पूछा, उसने पूछा कि ये कौन था, तो उसने ऐसे कहा, आप प्रेसिडेंट या जो भी है, खुदा की कसम, ऐसे कहा जैसे कोई कहे मेरे वालिद थे, ये मेरा बाप था। इधर टके की औकात नहीं होती। और बात सुनो, चलो चलो यार, बेजारी जी। अच्छा साहब, दूसरी तरफ पाकिस्तान का सबसे बड़ा आईटी सिटी नवाज शरीफ आईटी सिटी 853 एकड़ पर लाहौर में तामीर होगा। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने मंसूबे की मंजूरी दे दी है। मंजूरी देना कौन सा काम है, हुक्म देना भी कोई काम नहीं। ये कर दो, प्रपोजल तैयार हो गया, मंजूरी दे दो। लगता क्या है को आइडिया फ्लोट करने में, फिर उसको मंजूर करने में क्या लगता है? पहले मुझे ये बताओ। जैसे मुझे अपने कैरेक्टर से, अपने किरदार से नफरत है। लालपुर को बना दिया तुमने फैसलाबाद, क्या लगा तुम्हारा? वो गैंग फैसल को अगर उनको कोई खराज तहसीन पेश करना था, कोई छोटा सा खूबसूरत शहर बना देते। नवाब शाह को बेनज़ीराबाद, किस टाइप के लोग हैं? मॉल रोड को शाहराए कायद आजम आज भी कोई नहीं कहता। डेविस रोड को पता नहीं सर आगा खान, सोयम चौहरम, पंजम रोड। क्या है, तुम तारीख को डिस्टॉर्ट करते हो। कृष्ण नगर को इस्लामपुरा कह के वहां के रिहायशियों का कोई मयार बुलंद हुआ है, किरदार बुलंद हुआ है? नहीं हुआ। इसी तरह की ये बात है। अब आईटी, अच्छा कर्ज उतारो मुल्क सवारो, लो मिनती आज तक भुलता ही नहीं। कमीना जो आदमी है, मैं भी जज्बाती होकर पैसे देते। इन्हीं चीजों के गुस्से हैं जो मैं निकालता हूं। मैंने भी, आई नेवर लाइक दम, लेकिन मैं कह यार ये बड़ी, वो पता नहीं नाजी साहब ने आइडिया देता है, वो किधर गया कर्ज? वो तो अब संभाला नहीं जा रहा। कर्ज उतारो मुल्क संवारो, डॉलर खा गए लोगों के, सीज कर दिए। पीली टैक्सी हैं, किधर है पीली टैक्सी? इनकी किसी चीज में बरकत नहीं, चूंकि बदनीयत होते हैं। कहां है पीली टैक्सी, बताओ मुझे। वो तोप है। एक कल्चर वो आता, वो एक सिलसिला, उसमें कंटिन्यूटी होती है ही नहीं। चौंगे मांगे, फिर आशियाने, केड़े आशियाने हुए ये असी को, मतलब को चिड़ियां तोते हैं आशियाने। हुण जेड़े 6-6 हफ्ते घर बनने वो घर होने हैं। खुदा का खौफ करो। दानिश स्कूल, केड़ी दानिश? स्कूल दा दानिश नाल कोई ताल्लुक नहीं हुंदा। स्कूल तालीम के लिए होते हैं, दानिश खुदा देता है। बेशक ये रब्बुल इज़्ज़त का गिफ्ट होती है जो सदियों में एक आध को नसीब होती है। जैसे बाबा बुल्ले शाह, जैसे गालिब, जैसे बड़े साइंटिस्ट वगैरह। दानिश, इसको विजडम कहते हैं। चपड़ कनाती हो, दानिश। School is a school. College is a college. University is a university. नहीं, लैपटॉप, अच्छा भी की लैपटॉप, ये फुलियां बन रहे हो, को टॉफियां बच्चियां जी बन रहे हो। तो ऐसी लातादाद मजाइया फिल्में। उनमें एक और फिल्म का आईटी सिटी, वो केड़ा आईटी? ये एक जीनियस है, आईटी जीनियस है, सैफ, उमर सैफ उसका नाम है शायद, इनके साथ भी वाबस्ता रहा है जी। उसका था कि हमारे पता नहीं कितने हज़ार निकलते हैं लेकिन उनको आता जाता कख नहीं। तो ये तो हाल है। छोड़ो, एक और ड्रामा, एक और नौटंकी। हसन साहब, नेक्स्ट खबर पे आते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यूटिलिटी स्टोर का अचानक दौरा किया। उनके साथ वज़ीर दिफा, वज़ीर खारजा के अलावा 3 वज़ीर और भी थे। वैसे कि वज़ीर खारजा, वज़ीर दिफा यूटिलिटी स्टोर पर क्या करने आए थे? भाई सौदा लैन आए होंगे, गरीबां दे बाल ने, बुढ़ियां ने पर्चियां दित्तियां होंगियां, मेरी तबीयत खराब है, मैं तो ग्रोसरी ली नहीं जा सकती। इन्होंने अपनी कैबिनेट विच गल कीती होगी, यार मैं कुछ घर दा सौदा सलफ लेना है, गरीब मुल्क दा गरीब जिहा प्राइम मिनिस्टर है। तो वज़ीर दफा ते वज़ीर खारजा ने भी किया होना, ओए याद आ गया, सर जी साडी जेब च भी
ਤੁਹਾਡੀ ਭਾਬੀ ਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸੁਧਾ लेने गए होंगे, सफ़ेद पोश गरीब लोग हैं, इसमें हैरत वाली कौन सी बात है? पाकिस्तानी वहाँ जाके अगर धक्के खाते हैं तो मेरे सुरखाबते पर लग गए, सौदा लेने गए होंगे। वैसे हसन साहब पिछले दिनों मरियम नवाज ने भी ऑफिस से अपने घर जाती उम्रा जाते हुए अचानक जौहर टाउन रमज़ान बाज़ार का दौरा किया। ये अचानक दौरों की वजह क्या है? देखो, दौरे मुख्तलिफ़ किस्म के पड़ते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों को, तो हर दौरे के पीछे अपनी वजूहात होती हैं। मुमकिन है मुलाजमा ने लिस्ट दी होगी कि बाजी तुसी दफ्तर जा रहे हो, वापसी तो सौदा लेंदे आना, बता तो दिया तुम्हें, क्यों? उससे ज़रा एक फील भी आ जाती है कि अच्छा ज़रा अवामी टच। वो किसी चमचे ने नहीं कहा था इमरान खान को, मस्ट बी टच, अवामी टच। छोड़ो यार, ढंग के सवाल पूछा करो। ठीक है हसन साहब, मैं यहाँ पर एक ब्रेक लूंगी, देखते रहिए ब्लैक एंड वाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, फैसल वाविदा ने एक टीवी प्रोग्राम में कहा कि जरदारी ने मुझसे कहा कि मैंने अपनी डिक्शनरी से दुश्मनी का लफ्ज निकाल दिया। डिक्शनरी जो काट देता होएगा, ये जैसे मेरे पास नहीं हो, ये कोई लफ्ज में ऐसा हो जो अनवांटेड हो तो मैं उसको लगा देता हूँ। ये जो मेरे सामने पड़ा होता है पलंदा, तो वो दुश्मनी से निकाल दिया होगा। दुश्मनी की जो दुश्मनी जो होती है वो उसकी जगह डिक्शनरीज में नहीं होती, दिलों और दिमागों में होती है। और एक बात याद रखना, ये लुच्चों लफंगों अठाई गिरों का काम है, गोली मार चुरी मार फलाना, ये नहीं है। याद रखना, जितनी किस्में हैं इंसान की उतनी ही किस्म है दुश्मनी की। जिस तरह हमारे थंब इम्प्रेशन या फिंगरप्रिंट्स नहीं मिलते, ये रेटिना हल्के ये सॉकेट वगैरह, ये ज़बान के बारे में पता लगा है कि वो हर इंसान की ज़बान की सतह मुख्तलिफ होती है, जैसे ये आपस में नहीं मिलते, इसी तरह जितने इंसान हैं उनमें से हर एक की अपनी अपनी किस्म है। एक बहुत मशहूर हिकायत है कि किसी को रीछ उठा के ले गया, इसमें विजडम है, उसने उसका इंतकाम बहुत ही भयानक, तो उसने कोई जख्मी किया होगा उसका या फलाना, उसने उसके पांव चाटने शुरू कर दिए रीछ ने, वो हमेशा हमेशा के लिए मफलूज हो गया। वो आदमी था या औरत थी ये पता नहीं, वो मैं हिकायत है एक, मौलाना रोम की है शायद, पांव चाट चाट के मफलूज कर दिया। दुश्मनी की किस्में होती हैं भाई, तो इंतकाम का मतलब को गोली मारना, छुरी मारना, चाकू मारना, ये करना वो करता नहीं है। इंतकाम तो ठंडा इंतकाम भी होता है, कहते हैं कोल्ड ब्लडेड मर्डर। पानी बंद करके नहीं, पानी पिला पिला के मारना भी, देखते जाओ। जरदारी साहब ने कह दिया होगा, उन्होंने दुश्मनी का लफ्ज एक खास रिवायती मानों में इस्तेमाल किया होगा। आने वाले दिन हर सवाल का जवाब दे देंगे, हम तो हमें टेवे शेवे मारते हैं ना। चलो, आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। हसन साहब, आगे चलते हैं। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में शेर अफजल मरवत ने अपने मुमकिना कत्ल के हवाले से मरियम नवाज पर मनसूबा बंदी का बगैर किसी सबूत के इल्ज़ाम लगाया है, और ये भी कहा है कि मेरा ख़ानदान कबायली दुश्मनियों का शिकार है, पठान दुश्मनियाँ बहुत देर और दूर तक चलती हैं। आप इन इल्ज़ामात के बारे में क्या कहेंगे? मैं कुछ भी नहीं कहूँगा, ये इल्ज़ामात है ही नहीं है, कोई इल्ज़ाम नहीं है। उसने जो कहा ठीक कहा, वो कबायली सरदार है, उनकी एक अपनी ज़िंदगी है, उनका अपना तरीका है, उनका अपना कल्चर है, उनका अपना तहजीब है, उनकी अपनी तरजीहात हैं। और एक बात याद रखना, ये जो घटिया तरीन है ये बगैर किसी सबूत के, मैं अक्सर एक बड़ी बच्चेगाना सी सादा सी मिसाल देता हूँ। कोई आबाश को तलंगा किसी शरीफ ज़ादी को आँख मारे, वो चली जाए जज साहब के पास के मी लॉर्ड, तो मी लॉर्ड कहेगा सबूत ले आ, उन्होंने की सबूत ले आएगी? बहुत सारी चीज़ों की ऐनी, देखो बात सुनो, ऐनी शहादत, ज़बानी शहादत से जो है ना, ऐनी से वो बेहतर होती है। एक तो होता है ना मैं ऐनी शाहिद हूं, एक होती है सर्कमस्टेंशियल एविडेंस, वाकयाती शहादत। देखो
میں ٹلے ٹالے کردار کا کرپٹ آدمی ہوں، میں اینی شاید کسی قتل کا کسی اور جرم کا میں بک سکتا ہوں، میں بے ضمیرہ ہوں، کروں گا. لیکن جو سرکمسٹینشل ایویڈنس ہوتی ہے، حالات کی گواہی، تو اس ملک میں کیا نہیں ہوا. بے نظیر بھٹو نے کہا تھا جب، بولے کیوں نہیں؟ او بھائی نہیں. اچھا ممکن ہے کسی نے غلط بیانی کر دی ہو، اس کو کیا ضرورت ہے یہ بات کرنے کی؟ پہلے تو مجھے یہ بتاؤ. اچھا ممکن ہے کسی نے غلط فیڈ کر دیا ہو، انہوں نے بات کر دی ہو، اوکے. ایک پری ایمپٹیو میئر بھی ہوتا ہے. صحیح. یاد رکھنا اس طرح کے معاملات میں ہر علاقے کی اپنی تاریخ، مزاج، لب و لہجہ، آہنگ، انداز، تیور، تہذیب اور روایت ہوتی ہے. بات جو بیسیکلی کی ہے، ہم کوڑ مغزوں کو شاید سمجھ نہیں آئی، اس کی باٹم لائن کیا ہے کہ ہمیں اتنا مت دھکیلو، ہم وہ لوگ ہیں، ہم نے ہمیشہ کیا ہے. سکوت ڈھاکہ کا بیک گراؤنڈ بھی یہی تھا. ہم بارود کے ماؤنٹ ایوریسٹ پہ بیٹھ کے حقہ پی رہے تھے. ایک کتی چنگاڑی نکلی، بارود کا ماؤنٹ ایوریسٹ پھٹ گیا اور بنگلہ دیش بن گیا. تو طریقہ اپنا ہے شیر افضل مربوط کا. مطلب کوئی شاعر ادیب بات کرتا اور طریقے سے کرتا، کوئی انجینئر کرتا اور طریقے سے کرتا، ڈاکٹر کرتا اور طریقے سے. وہ ایک ٹرائبل آدمی ہے. باٹم لائن وہی ہے جو ہر بندے کی زبان پہ کہ ملک کی بہتری، ملک کی بقا، ملک کی سالمیت، ملک کا مستقبل مفاہمت میں ہے، فلاں میں ہے، ٹمکاں میں ہے. میں نے آج تک کبھی کامنٹ نہیں کیا کہ میں اس میں بلیو کرتا ہوں کہ نہیں کرتا. شر اور خیر کی قوتوں میں نہیں ہوتا. میں موجودہ سچویشن کی بات نہیں کر رہا. بات سنو. ایک بار ارشاد احمد حقانی میرے بزرگ تھے، انہوں نے لکھا کہ نواز شریف اور بے نظیر جو ڈیگز ڈرون ہے، فلانا ہے، ان کو مل کے بیٹھنا چاہیے. میں نے جواباً کالم لکھا. میں کہا جی تسی انہاں دونوں اکٹھا کر کے لوگاں نوں مروانا ہے، انہاں نوں آپس وچ لڑن دیو، ان کو بلیڈ کرنے دو. عوام تو ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، یہ ایک دوسرے کا جو بگاڑنے ہیں بگاڑنے دو. تو حقانی صاحب نے مجھے فون کیا اور بڑا ہنسے کہ یار مجھے کیا آپ نے، لیکن بہرحال نقطہ نظر آپ کا. تو یہ اس طرح کی بات ہے، یہ جینون شعر کا، کسی سرکس کے شعر کا پیغام نہیں ہے. اس پیغام کو بین السطور سمجھو. اور باٹم لائن جو مجھے سمجھ آئی ہے وہ یہی ہے کہ بھائی بس انف از انف. کہیں کوئی چنگاری ادھر ادھر نکل گئے پھر پتہ نہیں نکل نہ جائے کام ہاتھ سے. بس سارا ہر بندہ یہی بات کر رہا ہے، انداز اپنا اپنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے حسن صاحب، مجھے یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، ایک بریک کے بعد حاصل ہوں گے. ویلکم بیک. حسن صاحب، بڑی پریشان کن خبر ہے. مردہ مرغی کا گوشت 30 روپے کلو میں فروخت ہو رہا ہے جو شاورموں میں استعمال ہوتا ہے. ہائی کورٹ میں رپورٹ پیش کر دی گئی ہے. ٹولٹن مارکیٹ میں صبح مردہ مرغی کے ٹرک آتے ہیں جو شاورمے والے لے جاتے ہیں اور اب چھاپے مارے جا رہے ہیں. حسن صاحب، لوگ تو اتنے شوق سے شاورمے کھاتے ہیں، تو کیا مردہ مرغیوں کا گوشت استعمال ہوتا ہے؟ تو ٹھیک ہے، پیٹ تو بھر جاتا ہے نا. کیا خیال ہے؟ جو بھوکے بچے پچھلے دنوں مار کے قوم کے نام ایک رکا لکھ کے اس بندے نے پہلے اپنے بچے مارے، پھر اس نے خود کو مارا اور قوم کے نام ایک پیار بھرا پیغام چھوڑ گیا. چند ہفتے پہلے کی بات ہے، سارے اخباروں میں رپورٹ ہوا. تو مردہ مرغی اگر کھانے سے آپ زندگی بچا سکتے ہو تو اس میں تو حرام بھی حلال ہو جاتا ہے زندگی بچانے کے لیے. تو وہاں یہ سٹیج تو آئی ہوئی ہے. دوسری بات، تم ٹھنڈی مرغی ٹھنڈی اکنامکس، ٹھنڈی اکانومی آپ کی ٹھنڈی فریزر میں لگی ہوئی ہے اکانومی. اچھا انصاف آپ کا. 30 سال تیسری نسل کو جج صاحب روئے تھے 5-4 سال پہلے کی بات ہے. عدالت میں پوتا کھڑا تھا، اس کے بال سفید ہو چکے تھے. ٹھنڈا انصاف، ٹھنڈا لا اینڈ آرڈر. یہاں کیا شے ہے جس میں کوئی حرارت ہے؟ ضمیر ٹھنڈے، تول ناپ تول ٹھنڈا. ملک کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان. لیتے کیا ہیں؟ قرضے اور دیتے کیا ہیں؟ سود.
یعنی ہائیسٹ لیول پہ سودی کاروبار ہے ملک کا. یہ کیا ہے؟ یہ ٹھنڈا پان نہیں ہے. سو اس ملک میں ہر طرف ٹھنڈ پروگرام چل رہا ہے. اور کوئی بات نہیں, اگر مرغی کھانے سے شورمے کا شوق پورا ہو رہا ہے تو کھانے دو ان کو. باقی بات سنو, یہ جو دن رات آفیسز میں پیچھے قائد اعظم کی تصویر ہوتی ہے, جو ڈیلیں ہوتی ہیں, فلانا ہوتا ہے, پھر میں ادھر جاؤں گا. ہمارے ایک وزیر خارجہ اور یا مقبول جان کے کسی پروگرام میں ان کا پتہ نہیں جو بھی ہوتا ہے, اس میں انہوں نے کہا ہے کہ موٹر وے یہ جو پیچھے کی کہانی ہے انہوں نے وہ بیان کی ہے. تو اگر یہ سب کچھ کھانا ٹھیک ہے, اگر بجلی کے بل نہیں دینے یا بجلی چوری کرنی ہے وہ بھی ٹھیک ہے, امتحانی مرکز نیلام ہونے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے, وہ ہر چیز تو یخ ہے. ٹھنڈ پروگرام چل رہا ہے اس ملک میں تو چلنے دو. آپ نے کہا بڑی, پتہ نہیں آپ نے عجیب لفظ استعمال کیا کہ بڑی بھیانک خبر ہے, یہ پتہ نہیں کیا آپ نے کہا تھا. پریشان کن خبر ہے حسن صاحب, بڑی تکلیف ہے. پریشان کن کوئی پریشان کن نہیں, خوش کن خبر ہے. گرم مرغی نہیں ملتی, ٹھنڈی کھا کے پیٹ بھر لو, اللہ کا شکر ادا کرو کہ یہی مل رہی ہے. کل ٹھنڈی بھی غائب ہو جائے تو پھر کی کرو گے جی؟ کب پریکٹیکل بات کیا کرو. ہم بہت جا پہنچتے ہیں باتوں باتوں میں یوں ہوتا ہے, ساری آپ کی ٹرمنالوجی جھوٹ پہ چل رہے ہو. لنڈے کی سوچے لنڈے کے کپڑے, یہ آپ کی اکثریت کا حال ہے. ختم. جھوٹے کپڑے, جھوٹے نظریے, چغلے ہوئے. ڈیموکریسی. گورا دے گیا ریلوے, آج تک گورے کو گالیاں ہی دیے جا رہے ہیں. بتی جلا دے, شرم نہیں آتی. موٹر سائیکل میں کک مار دے, شرم نہیں آتی. گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے شرم نہیں آتی. فریج کھولتے ہوئے شرم نہیں آتی. ہے کیا؟ واٹ ہیو یو پروڈیوسڈ؟ بتاؤ. پیپلز پارٹی, نون لیگ. اب شیر نشان ہے, پہلے سائیکل تھا. اندازہ لگاؤ, میاں صاحب 3 منزلہ سائیکل پہ چڑھ کے چلایا کرتے تھے. یہ پلازا سینما کے باہر مال پہ جاؤ, پتہ کر لو لوگوں سے. چلو آگے دعا کرو. کوئی نہیں, ٹھیک ہے, ٹھنڈی مرغی بھی ٹھیک ہے. چلیں حسن صاحب, لاسٹ منٹ کمنٹ میں لاہور سے ہمارے ویور امیر افضل غوری کی بھجوائی ہوئی ایک نیوز شامل کرتے ہیں. سنگاپور نے جو اپنا 4تھ پرائم منسٹر چوز کیا, اس کے لیے 4 سال تک 4 مختلف آؤٹ اسٹینڈنگ امیدواروں کو ایک بڑے کڑے پرفارمنس انڈیکس پر رکھا گیا. فائنلی مسٹر لارنس وانگ اس معیار پر پورے اترے. کریکٹر, انٹیگریٹی, پرفارمنس, کوالٹی, جاب انڈرسٹینڈنگ میں ان کا اسکور سب سے ہائیسٹ رہا. لارنس وانگ ڈبل ڈگری ہولڈر اور ہارورڈ یونیورسٹی سے اکنامکس میں PhD ہیں. ایک کام کرو, اگر شرم حیا ہو, تو میں نے کہا نہیں ابھی, میں جو حضرت علی نے جو خط لکھا تھا مالک اشتر کو, جو گورنر ان کو نامزد کیا تھا ایجپٹ کا, وہ خط پڑھ لو, سمجھ آ جائے گی. یہ سارا کچھ ہے اس میں, کیریکٹر, انٹیگریٹی, پرفارمنس, کوالٹی, جاب انڈرسٹینڈنگ, اور اس سے بھی آگے, وہ اس سے بھی آگے ہے کہ لوگوں کا درد, ان کا, وہ بہت کمپریہنسو. اچھا مجھے ایک بات بتاؤ, یہ جتنے ہیں پھر رہے, یہ پوری پارلیمنٹ بھیج دو. پارلیمنٹ چھوڑو, وہ تو ان کو گھسنے بھی نہ دیں. جو اس ملک کی ٹاپ کی لیڈرشپ ہے اس کو بھیجو. وہ کہیں گے یہ زیادہ سے زیادہ پٹواری ہو سکتا ہے. فرق ہے نا. دنیا کا ترقی یافتہ ترین ملک, ایشیا کا نمبر 1, ادھر وہی گلے سڑے لوگ, گلا سڑا. یہ لیڈر ہیں ہمارا. ہم بھی عجیب سے لوگ ہیں, قائدین, رہنما, لیڈر, پتہ نہیں کیا کیا ان کے لیے لفظ استعمال کرتے ہیں. یہ پٹواری ہونے کے قابل نہیں ہے. یہ یاد رکھنا. جو پیمانہ آپ نے بتایا ہے, جو 4 مختلف آؤٹ اسٹینڈنگ امیدواروں, وہ سارا اس پہ, اس کسوٹی پہ رگڑ کے ایک بندہ پورا اترا ان کا. یہ سارے بھیج دو, جتنی ٹاپ کی لیڈرشپ ہے اس ملک کی, اس میں مذہبی بھی ہوں, یہ وہ سارے, ان کو کہو جائیں. جس میں ہمت ہے وہ اپنے طور پہ چلا جائے کہ دیکھو میں اترا ہوں پورا. خدا کی قسم چپیڑے ماریں وہ کہ تم آ کدھر گئے ہوئے. یہ میراتھن ہے, لمبی ریس, تو لنگڑا لولا ہے.
तू मुसव्वरी करने आ गया है, मुकाबला है मुसव्वरी में, और तू तो अंधा है। यही फर्क है मुल्कों में, खत्म। अदरवाइज ये तो नहीं कि उनकी टांगें चार हैं हमारी दो हैं, हमारी आंखें दो हैं, उनकी ये एक तीसरी यहाँ होती है, एक पीछे होती है, ऐसा तो कोई नहीं। उनका ब्लड ग्रुप कोई ऐसा है जो इंसानों में होता ही नहीं। नो, ये है इस काबिल। ये है परेशान कुन सवाल, और इसका हल कोई नहीं। 100 साल बाद भी मेरी जगह कोई और बैठा होगा, 10 साल बाद, 20 साल बाद, 50 साल बाद, 100 साल बाद यही कुछ हो रहा होगा। चूंकि 76 साल में बद से बदतर हुए हमें तो न्यूट्रल होने के लिए और 76 साल चाहिए बीबी। चलें। ठीक है हसन साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। इसी नोट पर अपने व्यूअर्स से इजाजत चाहेंगे। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक। अल्लाह हाफिज।